बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 दिसंबर बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 9 मई से एहतजाज से मुतल्लिक जो अहम पेशरफ सामने आई है। कुछ पॉलिस के हवाले से मीडिया ये दावा कर रहा है कि उन्होंने माजरत कर ली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो एहतजाज है उसमें ड्यूटी देने से। उसके ऊपर जो पुलिस अफसरान और अहलकारों के ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू की गई है उसके ऊपर हम बात करेंगे। साथ इस्लामाबाद बार कौंसिल की जानिब से एक बड़ा स्टैंड लिया गया है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को जिस तरीके से अदालतों में पेश किया जा रहा है। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 9 मई के केस में इस्लामाबाद में जो अब नई गिरफ़्तारियाँ हुई हैं जिनको अदालत ने डिस्चार्ज किया है, तो अदालत ने पूरी चार्जशीट लगाई है प्रोसिक्यूशन पर, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और इमरान खान की GHQ हमला केस में मैंने आपको बताया था 2 दरख्वास्तें हैं, एक बरीयत की और एक सेक्शन 788 डिलीट होने की। उसमें जो पेशरफ सामने आई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं, आप अंदाज़ा लगाएं पाकिस्तान का इस वक्त पंजाब की सूरत हाल क्या है। कहा जाता है कि पंजाब से लोग नहीं निकले। आपने देखा 9 मई के बाद जो कुछ पंजाब के साथ हुआ वो शायद उसका कोई मुवाज़ना नहीं। चूँकि हम जब खैबर पख्तूनख्वा की बात करते हैं तो वहाँ पेशावर हाई कोर्ट मौजूद थी, यहाँ कुछ भी नहीं था। यहाँ 9 मई से लेके 9 मई से पहले ज़मान पार्क, इमरान खान की गिरफ़्तारियाँ और वो ज़मान पार्क 36 घंटे आपको याद होगा ऑपरेशन जारी रहते थे। फिर उसके बाद, और वो यही पंजाब के लोग थे। उसके बाद आपको याद होगा 9 मई के बाद जो सूरत हाल बनी, 20 से 22 हज़ार 3 MPO के ऑर्डर जारी हुए। आप अंदाज़ा लगा लें। अब मैं आपको अगली चीज़ बताने लगा हूँ कि ये पिछले 3 माह में रिपोर्ट आई है कि 9405 सियासी कारकुनान को इन 3 माह में गिरफ़्तार किया गया पंजाब भर से। तो मुझे बताएं पंजाब क्या करे। 8 फरवरी को सारी दुनिया ने देखा कि लाहौर से किस तरह से क्लीन बोल्ड किया है माफिया को, पंजाब से किस तरह से फारिग कर दिया है। बाकी भी इसमें कोई शक नहीं है कि तमाम लोग कुर्बानियाँ भी दे रहे हैं, लेकिन जो सूरत हाल पंजाब पे गुजरी है, जिस तरीके से लाहौर की पूरी क़यादत ने स्टैंड लिया और वो आज तक जेलों में पड़ी है, तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल पंजाब और लाहौर के हवाले से इसमें कोई शक नहीं है कि ये जो 26 नवंबर का मामला था या 24 नवंबर का, उसमें सूरत हाल ये थी कि गलियाँ बंद थीं, सड़कें तो हमने भी सुना था गलियां तक बंद थीं। इतना ऐसा कर्फ्यू शायद ही किसी ने लाइफ में देखा हो। ऐसे हालात में ये कह देना कि जी पंजाब के लोगों ने शायद अपना जो हक़ है वो अदा नहीं किया, तो मैं इससे एग्री नहीं करता हालात ग्राउंड रियलिटीज़ को देखते हुए। अब ये रिपोर्ट सामने आई है, मीडिया रिपोर्ट है, पुलिस की रिपोर्ट में पुलिस ने गुज़श्ता 3 माह के दौरान पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुज़ाहरों में मुलज़मान की गिरफ़्तारी और मुकदमात की रिपोर्ट वज़ीर आला पंजाब को अरसाल कर दी है कि बहुत बड़ा जो है वो कारनामा हुआ है। तो जनाब आप भी देखें, आपके अहकामात पे हमने शाह से ज़्यादा शाह की वफ़ादारी की है। पुलिस रिपोर्ट में कहा गया सितंबर से नवंबर तक पंजाब भर में 9405 सियासी कारकुनान को गिरफ़्तार किया गया। PTI कारकुनान और क़यादत के ख़िलाफ़ 354 मुकदमात दर्ज हुए। दहशतगर्दी की दफ़ात के तहत 63 मुकदमात का अंदराज हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक अक़दाम कत्ल, पुलिस मुकाबलों समेत दीगर दफ़ात के तहत 291 मुकदमात दर्ज हुए। 3 माह में सबसे ज़्यादा 149 मुकदमात लाहौर में दर्ज हुए। दहशतगर्दी की दफ़ात के तहत लाहौर में 5 मुकदमात दर्ज हुए। 149 मुकदमात में 1325 क़यादत और कारकुनान को गिरफ़्तार किया गया। रिपोर्ट में कहा गया मुसर्रत चिंगजा अहमद रशीद भट्टी की गिरफ़्तारी लाहौर से अक्टूबर में हुई। पंजाब भर में दर्ज मुकदमात में 6204 सियासी कारकुन और कायदीन नामजद हैं। ये इस वक्त की तफसीलात हैं और ये सियासी कारकुनान की गिरफ़्तारियाँ हैं 3 महीनों में ये पंजाब में, जिसमें बात की जाती है कि देखें जी, जिनकी पूरी जमात की पूरे पाकिस्तान में 9000 कारकुन नहीं होंगे, वहाँ सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पंजाब में 3 महीनों में गिरफ़्तार हुए हैं। अच्छा जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की जो 788 के को डिलीट करने की दरख्वास्त थी उसके ऊपर अदालत में समाअत हुई। GHQ हमला केस में आज दहशतगर्दी अदालत अडयाला जेल में समाअत हुई। इमरान खान की जानिब से GHQ गेट हमला केस में दहशतगर्दी की दफ़ा ख़त्म करने की दरख्वास्त में रावलपिंडी की दहशतगर्दी अदालत में दायर की गई। अदालत ने कल के लिए इस्तग़ासा को नोटिस जारी करके जवाब मांग लिए। पहले इमरान खान ने 13 मुकदमात में दरख्वास्तें दी थी। आज जो 14वां मुकदमा है जो GHQ का मरकज़ी मुकदमा है, जिसमें अदालत की जानिब से कार्रवाई आगे बढ़ाई जा रही है, उसमें भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उनके ख़िलाफ़ जो 780 लगाई गई थी उसको डिलीट करने की ये पेशरफ सामने आई है। साथ मैं आपको बताता चलूँ कि शेख रशीद की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया गया है, लाहौर हाई कोर्ट पिंडी बेंच में, और उसमें ये इस्तदा की गई कि जो बरीयत की दरख्वास्त खारिज की गई है वो
فیصلہ درست نہیں ہے۔ بریت کی درخواست GHQ حملہ کیس میں خارج کی گئی تھی، اس پر عدالت میں یہ درخواست دائر کی گئی تھی اور عدالت سے استدعا کی گئی تھی کہ یہ مہربانی کر کے جو بریت کی درخواستیں ہیں وہ منظور کی جائے۔ ڈویژن بینچ میں اعتراض لگا تھا، آج وہ اعتراضات ختم ہو گئے ہیں اور اب میرٹ کے اوپر کل سماعت ہوگی۔ شیخ رشید نے بریت کی درخواست خارج کرنے کے خلاف لاہور ہائی کورٹ پنڈی بینچ میں پٹیشن دائر کی۔ GHQ حملہ کیس میں بریت کی درخواست خارج ہوئی تھی۔ دہشت گردی عدالت نے GHQ حملہ کیس میں بریت کی درخواست خارج کی تھی۔ شیخ رشید کے وکیل کا کہنا ہے کہ نئی ترمیمی درخواست دائر کر دی گئی ہے اور جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس صداقت علی خان پر مشتمل ڈویژن بینچ ہے جو سماعت کرے گا۔ اور چونکہ اس بینچ کے حوالے سے جتنی میری اوپینین ہے کہ وہ ٹرائل کے معاملات میں دخل اندازی نہیں کرتا، لیکن پھر بھی ڈویژن بینچ میں یہ درخواست دائر کی ہے اور شیخ رشید اس معاملے کو سپریم کورٹ کے تک لے کے جائیں گے تو یہ ریگولر بینچوں میں جائے گا، تو وہاں سے امید ہے کہ یہ جو سارا کیس ہے یہ کٹا چھٹا کھل جائے گا۔ وہیں پہ اسلام آباد بار ایسوسی ایشن کی جانب سے آج پریس ریلیز جاری کی گئی ہے۔ 3 دسمبر کو اسلام آباد بار ایسوسی ایشن کابینہ کا اجلاس ہوا، جس میں جو صدر ہیں راجہ محمد شکیل عباسی اور اس کے علاوہ باقی تمام لوگ موجود تھے۔ ملک میں شدید سیاسی تناؤ بالخصوص وفاق اور ایک صوبے میں جاری کشمکش پہ گہری تشویش کا اظہار کیا گیا۔ گزشتہ دنوں اسلام آباد میں ہونے والے احتجاج کے بعد وفاقی دارالحکومت میں وکلاء اور دیگر بے گناہ افراد بالخصوص پختون کمیونٹی کے افراد جن کا پرتشدد واقعات سے تعلق بھی نہ ہے، ان کی پولیس کی جانب سے اندھا دھند غیر قانونی گرفتاریوں کی شدید مذمت کی گئی۔ اسلام آباد بار ایسوسی ایشن گرفتار افراد سے ملاقات کے لیے آنے والے اہل خانہ کی احاطہ عدالت کے باہر سے غیر قانونی گرفتاریوں کی بھی مذمت کرتی ہے۔ پولیس کی جانب سے ایسے اقدامات آئین اور قانون کی واضح خلاف ورزی اور مساوات، انصاف اور قانون کی عمل داری کے اصولوں کے منافی ہیں۔ اب جو پختونوں کے ساتھ ہو رہا ہے، اور ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان بھی پختون ہیں، آپ اندازہ لگا لیں۔ اسلام آباد بار ایسوسی ایشن حکومت پاکستان اور تمام متعلقہ حکام سے ان غیر قانونی اقدامات سے فی الفور نوٹس لینے اور سدباب کا مطالبہ کرتی ہے۔ اسلام آباد بار ایسوسی ایشن پہلے بھی مختلف مواقع پر اس بات کا مطالبہ کر چکی ہے، ایک مرتبہ پھر اعادہ کرتی ہے کہ وطن عزیز پاکستان میں امن اور سیاسی استحکام کو یقینی بنانے کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ ڈائیلاگ وقت کی اہم ضرورت ہے۔ اسلام آباد بار ایسوسی ایشن اس حوالے سے اپنا کردار ادا کرنے کو تیار ہے اور حکومت اور تمام سیاسی جماعتوں سے مطالبہ کرتی ہے سیاسی تناؤ کو فوری طور پر کم کرنے اور ملک میں سیاسی استحکام کے لیے اپنا کردار ادا کیا جائے۔ بیسیکلی جو نہ صرف پختونوں کی گرفتاریاں ہیں بلکہ جو ان کا حال احوال معلوم کرنے ان کی فیملیاں دور دراز سے آتی ہیں ان کو بھی گرفتار کیا جا رہا ہے، پھر ان کے منہ پہ کپڑے ڈالے جاتے ہیں، پھر ایک گاڑی جس میں 20 لوگ لائے جا سکتے ہیں وہاں 60 70 لوگوں کو اس میں لے کے آیا جاتا ہے۔ تو بہت سارے مسائل ہیں جس کے اوپر بات کی گئی ہے۔ وہیں پہ کچھ ریڑھی باندھ تھے، ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا تھا اور ان کو گرفتار کر کے 9 مئی کے مقدمات میں نامزد کر دیا گیا۔ عدالت کہتی ہے کہ یہ جو مقدمہ تھا جس میں ان کو 9 مئی کے مقدمے میں نامزد کیا، وہ مقدمہ درج ہوا تھا 10 مئی 2023 کو اور اس میں 173 کے چلان بھی جمع ہو چکا ہے۔ دا پریزنٹ اکیوز پرسن ساجد الرحمان اور محمد رفیق، یہ دونوں ریڑھی باندھ ہیں، لیکن پٹھان ہے، اس وجہ سے PTI کا ان کو کہہ کے اٹھا لیا گیا اور ان کو 9 مئی کے مقدمے میں انوالو کر گیا۔ آئی ہیو ویری کیئرفلی گون تھرو دی ریکارڈ، جج کہتے ہیں دہشت گردی عدالت کے کہ میں نے بڑے احتیاط سے سارے اس کو دیکھا اور مجھے یہ معلوم ہوا کہ جو ضمنی نمبر 19 ہے واز پریما فیشا انسٹیڈ ان دی ریکارڈ ایٹ دی بیلیٹر سٹیج، کہ جو ضمنی نمبر 19 انہوں نے لکھی ہے وہ جو ضمنی نمبر 19 ہے وہ بہت دیر سے لکھی گئی ہے، جبکہ 173 کی رپورٹ بھی آ چکی ہے۔ اور اس کے بعد پولیس کی جو ڈائریاں ہیں وہ خاموش ہیں کہ کیوں نہ ساجد الرحمان کا کہیں ذکر ہے نہ کسی اور کا ذکر ہے۔ تو عدالت کہتی ہے کہ یہ ایک بڑا عجیب ہے کہ ان کو تقریباً 1.5 سال سے زائد عرصہ کے بعد گرفتار کر لیا گیا۔ کیپنگ ان ویو سپرا فیکٹس اینڈ سرکمسٹانسز، عدالت پورا 2 صفحات کا پورا فیصلہ لکھنے کے بعد، یہ تمام چیزیں لکھنے کے بعد کہتی ہے کہ کوئی ایویڈنس نہیں ہے، اس وجہ سے ان لوگوں کو ان مقدمات سے ڈسچارج کیا جاتا ہے، ان کی حد تک مقدمے کو قلعدم۔ یہ 9 مئی کا اسلام آباد کا مقدمہ ہے۔ عدالت کہہ رہی ہے کہ اتنے دفعہ ضمنیاں لکھی گئی، 19 ضمنیاں لکھی گئیں، کہیں ان لوگوں کا ذکر نہیں ہے۔ اب اچانک ایسا کیا ہوا کہ آپ نے ان کو ضمنی میں، جبکہ چلان بھی جمع ہو چکا ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کس طریقے سے، صرف کیا ہے کہ وہ پٹھان ہیں اور ان جو ایمان مزاری اس وقت کیس لڑ رہی ہیں، اور ایمان مزاری جیسی ایک دلیر خاتون وہ بھی اگر رونے لگ جائے، آج وہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے جو پختونوں کے ساتھ معاملات کیے جا رہے ہیں اور وہ ایک پریشانی ہے، پوری قوم کے لیے ایک پریشانی ہے، تو اس پر وہ بھی رو پڑی۔ انہوں نے کہا کہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ کس طرف لے کے جانا چاہتے ہیں، کیوں نفرتیں اور دوریاں پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے ڈی چوک میں احتجاج کے دوران غیر حاضر پولیس افسران اور اہلکاروں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔
IG اسلام آباد کی جانب سے حکم نامہ جاری کر دیا گیا ہے جس کے تحت ایسے تمام افسران اور اہلکاروں کی فہرست مرتب کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ حکم نامے میں سخت سزا تجویز کرتے ہوئے کہا گیا کہ ایسے افسران اور اہلکاروں کو نوکریوں سے برخاست کیا جائے۔ 24 نومبر کو پاکستان تحریک انصاف کا قافلہ احتجاج کے لیے جب پہنچا تو اس وقت کئی افسران اور جو صحافی کہہ رہے ہیں کہ کئی افسران اور اہلکاروں نے معذرت کر لی تھی، ڈیوٹی سے، تو اس وجہ سے کہ چونکہ وہ پابند تھے ڈیوٹی کرنے کے اور انہوں نے ڈیوٹی نہیں کی، تو IG نے حکم نامہ جاری کیا ہے کہ ان تمام لوگوں کی لسٹیں بنائی جائیں اور ان کو جو میکسیمم پنشمنٹ ہے وہ ان کو برخاست کرنے کی، نوکریوں سے برطرف کرنے کی، وہ دینے کا کہا گیا ہے، اور اس کے اوپر اب رپورٹس بنے گی اور اس کے اوپر یہ معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔